بھارتی فوج کے ایل او سی کے نکرن سیکٹر میں بلا اشتعال فائرنگ 25 سمیت دو شہری شہید تین زخمی آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی فوج نے معصوم شہری آبادی کو جان بوجھ کر نشانہ بنایا وفاقی کابینہ نے جمعے کو یوم یکجہتی کشمیر منانے کی منظوری دے دی معاون خصوصی فردوس عاشق آوان نے میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ جمعے کو 12 سے 12:30 تک پوری قوم کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کرے گی اور میئر کراچی وسیم اختر نے کہا ہے کہ مصطفیٰ کمال کو اختیارات سے تجاوز کرنے اور بدتمیزی کرنے پر معطل کیا گیا اگر وہ معافی مانگے تو پھر کچھ سوچیں گے